قرآن مجید میں دو الفاظ استعمال کیے گئے ہیں کامیابی کے لیے، ایک ہے الفلاح اور دوسرے ہے الفوز۔ فلاح کہتے ہیں ایسی کامیابی کو کہ آدمی اس کامیابی کو حاصل کرنے کے لیے کوششیں کرتا رہے، اس راستے میں مشکلات پریشانیاں بہت ساری آئے لیکن اس کامیابی تک انتھک کوشش کرنے کے بعد پہنچ جائے۔ اسی لیے عربی زبان میں کسان کو فلاح کہا جاتا ہے، جو زمین کو چیرتا ہے، اور فلاح کے اندر چیرنا پایا جاتا ہے، یعنی آدمی کے سامنے مشکلات ہیں اور بہت ساری پریشانیاں ہیں، ان پریشانیوں کو چیرتا ہوا اپنی منزل تک پہنچ جاتا ہے، اسی کو فلاح سے تعبیر کیا گیا ہے۔ شاعر بڑی پیاری بات کہتا ہے کہ ترقیوں کے دور میں اسی کا زور چل گیا، بنا کے اپنا راستہ جو بھیڑ سے نکل گیا۔ یعنی آدمی کو اپنی منزل تک پہنچنے کے لیے بھیڑ ملے گی، مشکلات ملے گی، مصائب ملے گی، پریشانیاں ہیں، یہ گھیرے ہوئے ہیں، لیکن جسے اپنی منزل تک پہنچنے کی لگن، جستجو اور شوق ہوگا، یقیناً وہ اپنی منزل تک پہنچ ہی جائے گا۔ شرط ہے کہ دل کے اندر وہ جذبہ ہونا چاہیے کامیابی تک پہنچنے کا۔ تو عربی زبان میں فلاح سے بنا ہے فلاح، کسان، کہ جو زمین کے سینے کو چیرتا ہے، اس کے بعد اس میں بیج بوتا ہے، بیج کے بونے کے بعد جب فصل تیار ہوتی ہے تو اس فصل کو اپنے گھر میں لانے کے بعد کئی سال تک اسی اناج کو اپنی زندگی کا سہارا بنا لیتا ہے۔ تو یہ فلاح کے بنیادی مفہوم ہے، چیرنا، کامیاب ہونا اور بقا۔ آدمی محنت کرتا ہے، کسان محنت کرتا ہے، چیرتا ہے زمین کے سینے کو اور اس کے بعد کامیاب ہوتا ہے، اور کامیابی کے بعد جو چیز اسے حاصل ہوتی ہے اس میں بقا ہے، دوام ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔